जियो पार्लियामेंट के साथ मैं हूं अरशद वहीद चौधरी। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास मुनक्किद हुआ जिसमें फैटफ से मुतल्लिक बिल्स हुकूमत ने मंजूर करा लिए, लेकिन फैटफ से मुतल्लिक 4 बिल्स के साथ हुकूमत ने ज़िमनी एजेंडे के तहत 4 और बिल्स भी मंजूर कराए क्योंकि उस वक्त अपोजिशन इजलास का बाइकआउट करके बाहर जा चुकी थी। लेकिन इस मुश्तरका इजलास पे जो अहम सवाल उठाया जा रहा है वो ये है कि अपोजिशन के अरकान इतनी बड़ी तादाद में गैर हाज़िर कैसे हुए। 29 अरकान गैर हाज़िर पाए गए, जबकि हुकूमत की तरफ से 5 PTI के और 4 उनके इत्तेहादी आज़ाद अरकान भी इजलास से गैर हाज़िर रहे। ये अरकान इजलास से क्यों गैर हाज़िर रहे और क्या ये जो सूरत हाल है ये आइंदा आने वाली जो इस वक्त APC होने जा रही है अपोजिशन की उस पर भी असरअंदाज होगी, इसी हवाले से आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, जबकि नेशनल पार्टी के सेनेटर डॉक्टर अशोक कुमार, और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली डॉक्टर निसार चीमा। डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, आप से हम शुरू करते हैं कि ये क्या वजह बनी कि आपके लोग जो हैं वो इतनी बड़ी तादाद में गैर हाज़िर रहे, जबकि पता था कि ये फैटफ से मुतल्लिक वो बिल्स उन पे रायशुमारी होनी है जो कि आप अददी अक्सरियत की वजह से सेनेट से मुस्तरद कर चुके थे, तो क्यों आप अपने लोगों को इस इजलास पे लाने पे कामयाब नहीं हो सके? देखिए, वो तो डिटेल्स आएंगी, कई वजह हो सकती हैं। जब पार्टीज इंडिविजुअली पूछगछ करेंगी अपनी मेंबरान से तो उनको डिटेल्स आएंगी कि क्या वजह है। कहीं तो मुझे पता है कुछ हमारे मेंबर्स एक को कोरोना सस्पेक्ट था, एक हमारी बीमार थी, हॉस्पिटलाइज थी, और बाकी जो 2-3 है, एक के ब्रदर की डेथ हो गई, ये 3 तो मुझे खुद पता है। जी बिल्कुल। तो हर कोई अपनी अपनी पार्टी के हवाले से वो रिकॉर्ड तो जरूर उसका लेगा, लेकिन जो ओवरऑल एनवायरनमेंट है आपको मेरे ख्याल से ये कम पूछना चाहिए कि हुकूमती जो बेंचेस हैं उनकी तरफ से जमहूरियत की हर कदर जो है, और रूल्स हो, आइन हो, हर जो आप कानून देखें, प्रोसीजर्स देखें, रवायात पार्लियामेंट की देखें, ऐसा उन्होंने उसको खराब किया है इस इदारे को कि इसका माजी में मिसाल नहीं मिलता। तो क्या इनको वो कहते हैं ना बाय हुक और क्रुक, तो ये इस किस्म की कानून साजी बाय हुक और क्रुक इसलिए है कि आप नंबर्स की तो बाद में, वोटिंग तो बाद में आ जाती है ना। हमने तो एक वोटिंग कराई, हो सकता है हमारे और इतने सारे कुछ अरकान हमें मालूम हुआ है कि वो वोटिंग के बाद भी फिर आए हैं, लेकिन वो रायशुमारी में शुमार नहीं हो सके। नहीं, रास्ते में थे कोई, ठीक है। देखिए, द इशू इज कि जो प्रोसीजर स्पीकर को फॉलो करना था, क्या स्पीकर ने वो प्रोसीजर फॉलो किया? लेकिन डॉक्टर साहब जो चेयरमैन है आपके आसिफ जरदारी साहब, वो हमने देखा है कि वो अदालतों में इस वक्त पेशियां भी भुगत रहे हैं, तो आपने मुनासिब ख्याल करती कि उनको भी इजलास में आना चाहिए था? देखिए, इस वक्त कोरोना जो है वो फिर से, और हम बार बार यही बात करते हैं, हम इतराज करते हैं अदालत के हवाले से कि कोरोना एंड ही इज अ पेशेंट, उनको मल्टीपल इलनेसेस हैं। लेकिन मैं उस पॉइंट पर बाद में आती हूँ। पहले ये पॉइंट आप प्लीज मेरा नोट कर लें और रिकॉर्ड पर ये कर लें कि जो प्रोसीजर है, आप स्पीकर को पहले कटहरे में खड़ा करें कि वो कस्टोडियन है हाउस का, लेकिन जिस तरीके आमराना तरीके से उन्होंने असेंबली चलाई, ना उन्होंने बहस होने दिया, ना उन्होंने अमेंडमेंट्स डालने दी, ना हमने जब चैलेंज किया वोट को, क्योंकि हमें ये शक है कि ये गिनती सही नहीं कर रहे थे। डॉक्टर साहब, आप इजलास में शरीक नहीं हुए। माजी में हमने देखा है कि अहम आईनी तरमीम थी, उसमें भी आप आए थे, आपने वोट किया था, लेकिन क्या वजह हुई कि आप इस इजलास में आप शरीक नहीं हो सके? नहीं, मैं तो देखें वहीद भाई, मैं उसके अगले दिन इजलास, सेनेट के इजलास में था तो रात को मेरे वालिद साहब थोड़े से, उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, तो मुझे घर से फोन आ गया, तो मैं कराची आ गया। लेकिन मजे की बात यह है कि मुझे किसी भी बंदे ने या मेरी पार्टी के रहनुमा ने किसी ने मुझे नहीं कहा कि कल इतना इम्पोर्टेंट इजलास है, आपका होना जरूरी है। तो इसी लिहाज से मैं तो हाजिर ना था, मैं कराची अपने इलाके में था, लसबेले में था। तो आपने अपनी पार्टी क़यादत से ये शिकवा किया या उनसे आपने जानने की कोशिश की कि उन्होंने आपको क्यों बर वक्त इतला नहीं दी? नहीं, मैं इसमें ये है कि पार्टी मुझसे पूछेगी तो मैं पार्टी को बताऊंगा ना कि मुझे क्यों नहीं बोला गया। अब पार्टी अगर मुझसे सवाल ही नहीं करेगी तो फिर मैं क्यों बताऊंगा? तो आप जो अपोजिशन का मौक़िफ़ था कि इन बिल्स की मुखालफत कर रही थी अपोजिशन, तो अगर आप इजलास में शरीक होते तो आप अपोजिशन के साथ खड़े होते और आप इस मौक़िफ़ के हामी हैं कि ये बिल्स जो हैं इनमें कुछ मुतनाज़ शिक्कें मौजूद थी और इनको मंजूर नहीं किया जाना चाहिए था?
نہیں دیکھیں، جو اپوزیشن کا فیصلہ ہوگا ہم اپوزیشن کا حصہ ہیں، اگر جو بھی اپوزیشن کا فیصلہ ہوتا تو میں ظاہری بات ہے ان کے ساتھ ہی ہوتا. جی ڈاکٹر نثار چیمہ صاحب، آپ کی ہم نے دیکھا ہے پارٹی بڑے آپ دعوے کرتے ہیں کہ جی ہم حکومت کو بڑا ٹف ٹائم دیں گے، ہم عوام کی امنگوں کی ترجمانی کرتے ہیں، لیکن جب موقع آتا ہے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں اس سے پہلے جو چیئرمین سینٹ کے خلاف تحریک عدم اعتماد تھی اس میں بھی آپ کے لوگ غائب تھے، جو مشترکہ اجلاس تھا اس میں بھی آپ کے 10 لوگ جو ہیں وہ غیر حاضر رہے ہیں. تو کیا آپ اس صورتحال کے بعد بھی سمجھتے ہیں کہ آپ کی پارٹی کے اندر آپ کی صفوں میں دراڑیں موجود نہیں ہیں؟ دیکھیے ارشد صاحب، حقیقت یہ ہے کہ یہ جو دراڑوں والی بات ہے یہ تو ہمارے مخالفین کی بڑی عرصے سے خواہش ہے، کوشش ہے، لیکن یہ ان کی خواہش کبھی پوری نہیں ہو سکتی. لیکن پوری ہو جاتی ہے جب یہاں موقع آتا ہے، آپ کے لوگ غائب ہو جاتے ہیں. ارشد صاحب، گزارش یہ ہے کہ ہماری پارٹی ہمیشہ کی طرح آج بھی متحد اور متحد رہے گی. بات یہ ہے کہ لوگوں کی ذاتی وجوہات بھی ہو سکتی ہیں اور پارٹی کی قیادت جو ہے ضرور ان سے پوچھے گی. جی لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ اس حکومت نے جس طرح بے شمار اخلاقی اقدار جو ہے ان کی پامالی کی ہے، اسی طرح انہوں نے پارلیمانی روایات کی بھی ان کو پامال کر کے رکھ دیا ہے. قواعد و ضوابط کی جس طرح انہوں نے دھجیاں اڑائی ہیں، اس کی مثال نہیں ملتی. دیکھیں، 2-3 چیزیں بڑی اہم ہیں. ہمارے جو رولز ہیں، جو رولز آف بزنس ہیں، اس میں یہ طے ہے، اس میں یہ کہ اسٹیبلش پرنسپل ہے کہ آپ نے جو امینڈمنٹ پیش کرنی ہے اس کے اوپر باقاعدہ بحث ہوگی اور میننگ فل ڈسکشن ہوگی. اس کا موقع نہیں دیا گیا. پھر یہ ہے کہ جب بھی یہ ایک روایت ہے، پارلیمانی روایت ہے، لیکن اسپیکر صاحب کا موقف تھا کہ جو ترمیم جس نے جمع کروائی ہے وہ رکن صرف بات کر سکتے ہیں. نہیں، ان کو بھی نہیں موقع دیا گیا. میں گزارش کرتا ہوں. پھر یہ ہے کہ اس کے بعد یہ پارلیمانی روایت ہے اور بڑی مستحکم روایت ہے کہ جب بھی لیڈر آف دی اپوزیشن یا باقی پارلیمانی پارٹیوں کے لیڈر قائدین کھڑے ہوتے ہیں، وہ ایوان میں بات کرنا چاہتے ہیں تو اسپیکر ان کو فوری طور پر موقع دیتے ہیں. ان کو بھی موقع فراہم نہیں کیا گیا. وہ حکومت پہ تو آپ بعد میں سوال اٹھائیں گے یا مورد الزام ٹھہرائیں گے، پہلے تو جو آپ نے اپنے ارکان کی بات کی ہے تو اس سے ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ ان سے کہا گیا لیکن پوچھا نہیں گیا. نہیں، پارٹی لیڈرشپ ان سے ضرور پوچھے گی، اور اگر کسی کی کوئی اگر یہ ہے کہ کوئی ایسی کوئی اس کو جسٹیفائی نہ کر سکا تو ظاہر پارٹی لیڈرشپ جو ہے ضرور اس کے بارے میں وہ اس کا نوٹس لے گی، ایکشن لے گی. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ جس اسپیکر کے رویے کی آپ بات کر رہے ہیں، جو کنڈکٹ کی بات کر رہے ہیں، اسپیکر صاحب کے خلاف آپ کوئی تحریک عدم اعتماد لانے کا سوچیں گے؟ صرف اکیلا اسپیکر کی بات نہیں ہے. یہ دیکھیں، یہ اوپر سے لے کر نیچے تک عمران خان سے لے کر ان کے ساری جو کیبنٹ ہے، ٹریجری بینچز کی غالب اکثریت اس میں انوالو ہے. جس طرح پارلیمانی روایات کی یہ پامالی کر رہے ہیں، یہ دیکھیں بڑی بدقسمتی کی بات ہے. یہ ملک اور قوم کے ساتھ بڑی زیادتی ہے کہ آپ یہ ہے کہ آپ قانون سازی کر رہے ہیں. اور یہ پھر یہ ہے کہ ارشد صاحب یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ فیٹف کے حوالے سے جو ریکوائرمنٹس تھیں، ہم نے اس حوالے سے جو بھی قانون سازی تھی، متحدہ اپوزیشن نے اس میں حکومت کا ساتھ دیا، تعاون کیا، قانون سازی ہو چکی. لیکن یہ فیٹف کی آڑ میں کالے قوانین نافذ کرنا چاہتے ہیں، آمرانہ قوانین نافذ کرنا چاہتے ہیں. فیٹف نے کہا ہے کہ یہ اتنے مہینے 4-6 مہینے کسی کو آپ جیل میں ڈال دیں اور اس کو ضمانت کے لیے موو کرنے کا بھی حق نہ دیں. قوم کو، 22 کروڑ عوام کو بنیادی انسانی حقوق سے محروم کر دینے کی جو سازش ہے، متحدہ اپوزیشن اس پہ کیسے پارٹی بن سکتی ہے؟ یہ کہ حکومت یہ کرنا چاہ رہی ہے، ہم اس کے راستے میں ہم مزاحمت ہم نے کی ہے، کوشش کی، اپنا رول پلے کی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم جانیں گے ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ سے کہ اب اے پی سی بھی ہونے جا رہی ہے تو وہ جس کنڈکٹ کی بات کر رہی ہیں حکومت کی، اس پہ اپوزیشن کیا لاہے عمل اختیار کرے گی. لیکن بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ، کیا کہیں گی آپ کے جو آپ کو تحفظات ہیں اسپیکر صاحب کے رویے پہ، اور خاص طور پہ اس دن جو کچھ ہوا مشترکہ اجلاس میں، تو اب آپ اس جو اے پی سی ہونے جا رہی ہے اس میں اسپیکر کے خلاف بھی کوئی تحریک عدم اعتماد لانے کے حوالے سے یا حکومت کو کوئی ٹف ٹائم دینے کے لیے کوئی مزید اپنا لاہے عمل بنائیں گے؟ دیکھیں، ان کے اسپیکر کے کانڈکٹ کے خلاف جو ہے وہ ایک لمبا چارج شیٹ آ سکتا ہے. اب میں بحیثیت سیاسی ورکر میں تو یہ ضرور چاہوں گی کہ کہیں نہ کہیں اس کے اوپر بحث، ہمارے پاس نیشنل اسمبلی میں نمبرز نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ میجورٹی میں ہے، لیکن اگر عدم اعتماد ہم ڈالیں تو ایٹ لیسٹ دنیا کو پتہ چلے گا، ایک بحث ہوگی، لائیو بحث چلے گی. لیکن جہاں پہ آپ کی اکثریت ہے وہاں پہ بھی آپ کے نمبرز پورے نہیں ہوتے. وہ ٹھیک ہے، وہ ایک میٹر ہوا ہے، اس کو پارٹیز دیکھ رہی ہیں، یہ اپنی جگہ حقیقت ہے، اس میں ہم ڈینائی نہیں کرتے. لیکن یہ بھی آپ پلیز نہ بھولیں کہ اس وقت جو آمرانہ دور، آپ مجھے بتائیں، آپ صحافی، آپ آزادی سے صحافت کر سکتے ہیں؟ اور کون سا ایسا سیکشن ہے سوسائٹی کا اس وقت جو اس گھٹن کے ماحول میں آزاد فیل کر سکتا ہے
اور وہ اس کو لگتا ہے کہ آئین میں جو اس کے پاس حقوق موجود ہیں وہ فریلی وہ حقوق ایکسرسائز کر سکتا ہے. ہمارے جو ایڈیٹر ان چیف ہیں میر شکیل الرحمان، ان کو 190 دن سے حراست میں رکھا ہوا ہے اور انہیں ضمانت کا حق تک نہیں دیا جا رہا. جی ایک یہ، دوسرا کل 3 صحافیوں کے اوپر سیڈیشن کا کیس ہے. جی پورا آپ کا ماحول سرویلنس کا ہے. یہ جو گھٹن کا ماحول جس کی آپ بات کر رہی ہیں، جو عوام کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں جن کا آپ حوالہ دے رہی ہیں، تو یہ تمام حقوق کی محافظ تو اپوزیشن ہوتی ہے، اس نے عوام کو یہ حقوق لے کے دینے ہیں. عوام آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں. بالکل ہمارا ارادہ یہ ہے، اور یہ سٹرگلز ہے، یہ ٹیمپرری، آپ سمجھیں کہ یہ ٹیمپرری ایک ہچز ہے، اس میں یہ چیلنجز آپ سمجھ لیں کہ کیونکہ جب آپ کا پورا اسٹیٹ اپریٹس خان صاحب استعمال کر رہے ہیں، نیب سمیت، اپنی FIA سمیت، کیا پتہ نہیں کتنے ادارے، پولیس سمیت، ہی از ڈیفینڈنگ اے پرسن جو ریپ اپولوجسٹ ہے. جی وہ کل انہوں نے فلور آف دا ہاؤس پر کھڑے ہو کر اس کو ڈیفینڈ کیا ہے. تو جب آپ کے ریاستی جو فیسز ہیں اور جو حکومت کے فیسز ہیں ان کی کرمنل سوچ ہے، وہ کرمنل مائنڈڈ ہے. تو ڈاکٹر صاحب یہ آپ کی جو APC ہونے جا رہی ہے، یہ کیا کوئی ڈیفرنس کریٹ کرے گی؟ ضرور کرے گی. APC کا ہونا ہی ڈیفرنس ہے. APC کا منعقد ہونا ہی، لوگ کہتے تھے یہ کبھی نہیں اکٹھے ہوں گے، یہ سیاستدان کبھی نہیں اکٹھے ہوں گے، یہ ہے یہ وہ ہے. APC کا ہونا ہی ریگارڈلیس کہ اس میں سے میمورینڈم کون سا نکلتا ہے، کون سی چیزیں آگے آتی ہیں، اسٹریٹ پر کب جاتے ہیں، APC کا ہونا ہی ایک اچیومنٹ ہے. جو 3 یہ آئینی عہدے ہیں پارلیمنٹ کے موسٹ امپورٹنٹ، ایک صدر کا ہے جو پارلیمنٹ کا حصہ ہے، وزیر اعظم جو لیڈر آف دا ہاؤس ہے، اور اسپیکر ہے جو کسٹوڈین ہے. تینوں اس وقت گلٹی ہیں، تینوں نے آئین شکنی کی ہے اپنے اپنے طریقے سے. تینوں نے جو پروسیجرز ہیں، جو ضابطے ہیں، جو اخلاقیات ہیں، ان کو فالو نہیں کیا، جو ڈائریکشن ان کو فالو نہیں. تینوں کے اوپر ہم چارج شیٹ لا سکتے ہیں. ڈاکٹر اشوک کمار صاحب، نیشنل پارٹی اگر ہم دیکھیں اس کی جو تاریخ رہی ہے، اور بہت زیادہ آپ لوگ جمہوریت کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، آئین کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، لیکن جب اس آئین کے تحفظ کا وقت آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ آپ میں سے ہی اس کے صف کے دوسری طرف کھڑے ہو جاتے ہیں. تو کیا یہ جو اپوزیشن میں اس وقت ایسی تقسیم ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے ہوتے ہوئے آپ وہ مقاصد حاصل کر پائیں گے؟ نیشنل پارٹی کا جو قائد میر آصف خان بزن جو آج ہمارے ساتھ نہیں ہے، جی وہ جب تک زندہ تھے تو ان کی تو آپ کے پاس پوری ریکارڈنگ ہے اور پورا سسٹم ہے کہ وہ جس طریقے سے جمہوریت کے لیے لڑتے رہے اور جمہوریت کی بالادستی کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے، اسمبلی کے وقار کے لیے ہر جگہ پہ وہ لڑتے رہے. نیشنل پارٹی اپوزیشن کے ساتھ کھڑی ہے. میں تو سب سے زیادہ تو یہ بولوں گا کہ جو بڑی پارٹی ہے، اچھا میں اپنا کوشچن، جی ڈاکٹر صاحب میں اپنا کوشچن اس طرح فریز کر لیتا ہوں کہ کیا نیشنل پارٹی کو پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو بڑی جماعتیں ہیں ان سے تحفظات ہیں، اور وہ چاہے گی کہ یہ جو APC ہونے جا رہی ہے اس میں وہ دور ہو جائیں، یا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ بالکل مخلص ہیں اور جیسے آپ چاہ رہے ہیں ویسے چل رہی ہیں؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے نا اپنے مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں، باقی اسی کی کوئی جنگ نہیں لڑ رہے. صحیح، ان کی اپنی ذاتی مفادات. عوام کی جنگ نہیں لڑنا چاہ رہے وہ؟ نہیں، بالکل نہیں، اس میں تو دوسری رائے نہیں ہے. تو APC جو ہونے جا رہی ہے تو پھر اگر وہ عوام کے مفادات کی جنگ کی بجائے اپنے مفادات کو ترجیح دیں گے تو پھر آپ جو اہداف حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ کیسے ہو پائیں گے؟ نہیں، وہ آپ کی بات بجا ہے، لیکن ہم تو یہ ہے کہ ہمارا تو یہ وہ قائدین کا جو نقش قدم ہے ہماری پارٹی اسی کے اوپر ہی چل رہی ہے. اب بھی یہ بڑی پارٹی ہیں، ان کو سوچنا ہوگا کہ یہ کیا کرنا چاہتے. تو APC میں آپ چاہیں گے کہ کوئی تحریری کمٹمنٹ ان سے لی جائے، جیسا ہم نے دیکھا تھا رہبر کمیٹی میں بھی مطالبہ کیا گیا تھا کہ یہ جو فیصلے ہوں ان پہ سارے پابند ہوں، عمل درآمد کریں، کوئی پیچھے نہ ہٹے؟ دیکھیں، یہ تو جو نیشنل پارٹی کے ہیڈ ہیں وہی کر سکتے ہیں. میں تو نیشنل پارٹی کے ایک ورکر ہی ہوں. آپ کی ذاتی رائے کیا ہے کہ کوئی تحریری ضمانت بھی ہونی چاہیے؟ تحریری ضمانت تو ہوگی ہی نہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر انصار چیمہ صاحب، ان کو تو آپ پہ بھی شکوہ ہے، جو آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، خاص طور پہ جو چھوٹی جماعتیں ہیں. تو ہم نے رہبر کمیٹی میں بھی دیکھا تھا، وہ ان میں سے کچھ لوگوں کی طرف سے یہ مطالبہ سامنے آیا تھا کہ یہ دونوں جماعتیں جو ہیں یہ اپنے مفادات سے باہر نکل کے پھر ہمارے ساتھ چلیں. دیکھیے اشرف صاحب، ہماری پوری خواہش ہوگی، کوشش ہوگی کہ ہم ان کے اپنے جو اتحادی ان کے تحفظات کو دور کریں، اور واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تمام پارٹیوں کو
तमाम अपने छोटे छोटे सियासी इख्तलाफात और मफादात से बाला तर होकर इस मुल्क में आइन और जमहूरियत और कानून की बालादस्ती के लिए जदोजहद करनी चाहिए और मिल बैठना चाहिए, मिल कर कोई लाहे अमल तैयार करना चाहिए। देखें, बात यह है कि मुख्तलिफ़ मुआशरों और कौमों में ये जो प्रोसेस है ये कई बार दहाइयों तक, कई बार सदियों तक ये जारी रहता है, कानून और आइन की हकमियत का, बालादस्ती का। लेकिन आप ये दहाइयाँ और सदियाँ जो हैं वो है, लेकिन तो आप क्यों वेट करने के लिए तैयार नहीं है? आप क्यों चाह रहे हैं कि सड़कों पे आ जाए अपोजिशन और एहतजाज शुरू कर दे और पूरे सिस्टम को डिस्टेबलाइज करें? नहीं, हम सिस्टम कौन सा है वैसे? सिस्टम कौन सा है? सिस्टम जो है ये सिस्टम कौन सा है? आइन के तहत मुल्क में वज़ीर-ए-आज़म मौजूद है, असेंबलियां काम कर रही हैं और पार्लिमानी निज़ाम काम कर रहा है। जिस तरह डॉक्टर नफीसा शाह ने फरमाया, मैं उनसे इत्फाक करता हूँ, सिर्फ उसमें सिर्फ ये ऐड करना चाहता हूँ कि ये इमरान खान साहब की क़यादत में ये जो PTI की हुकूमत है, ये ढांचा PTI का, और मगर ये है कि इसमें रूह बल्कि बदरू जो है वो जनरल मुशर्रफ की है। तो ये कहाँ PTI के जो नारे लगाया करते थे कंटेनर से, क्या उन नारों में से किसी एक की ताबीर भी कौम ने देखी है? तो डॉक्टर साहब आप हासिल क्या करना चाहते हैं? क्या आपकी सोच है कि APC के ज़रिए क्या ऐसा हो जाएगा जो इससे पहले अपोजिशन नहीं कर रही? हम देखें, बात ये है कि पूरी कौम ये चाहती है कि ये जो अजाब मुसल्लत है PTI की शक्ल में इस कौम पे, उससे निजात हासिल की जाए। देखें, दो जो बुनियादी वजूहात हैं। पहली ये कि महंगाई की शक्ल में जो इस कौम के ऊपर जुल्म किया गया है, महंगाई के बम जो एक तसलसल और तवातर के साथ गिराए गए हैं, अवाम का जीना मुश्किल हो गया है, अवाम का सांस लेना मुमकिन नहीं रहा, अब बहुत मुश्किल हो गया है। दूसरी बात ये है कि एहतसाब के नाम पे बदतरीन इंतकामी कार्रवाइयाँ जो हैं इस तरह की गई हैं पिछले 2 साल में, जिनकी मिसाल हमारी पूरी तारीख में नहीं मिलती। आखिरी सवाल मेरा आपसे भी वही है जो मैंने डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा से किया था कि क्या ये APC जो है ये कोई डिफरेंस क्रिएट कर पाएगी? जी, मुझे यकीन है इंशाल्लाह कि हम ये है कि चूँकि टारगेट के बारे में मुकम्मल इत्फाक राय है, यकसुई है, टारगेट ये है, इख्तलाफ राय हो सकता है, ऑनेस्ट डिफरेंस ओपिनियन लाए अमल के बारे में, स्ट्रेटजी के बारे में, हिकमत अमली के बारे में कि क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया जाए, क्योंकि ये अंडरस्टूड है, ये वाज़ेह है कि हमने कंटेनर वाली सियासत नहीं करनी, हमने वो तरीके इख्तियार नहीं करने, हमने कौम को लाकानूनियत पे नहीं उकसाना, हमने गैस और बिजली के बिल नहीं जलाने, हमने पुलिस पे, PTV पे, पार्लियामेंट पे हमले नहीं करने, हमने लेकिन जो टारगेट है, ऑब्जेक्टिव है कि इस अजाब से निजात दिलानी चाहिए पूरी कौम को, उसके बारे में कोई इख्तलाफ नहीं है, मुकम्मल यकसुई है कौम में भी और मुत्तहिदा अपोजिशन में भी। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, देखते हैं अब कि जो APC होने जा रही है उसमें जो दावा है अपोजिशन जमातों का, क्या वो ये अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हो पाएगी या ये भी महज नशिस्तन गुफ्तन बर्खास्तन होगा? जियो पार्लियामेंट से अरशद वही चौधरी को प्रोडक्शन टीम खलीक अहमद और रिजवान शाह के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।